अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र। तेलंगाना के बाज़ अजला में शदीद बारिश की पेश क़यासी, ऑरेंज अलर्ट जारी। इमरजेंसी लैंडिंग, पाकिस्तान से हैदराबादी मुसाफिरीन की वापसी। सदारती उम्मीदवार के ओहदे के लिए वोटिंग, मनमोहन सिंह ने व्हील चेयर पर पार्लियामेंट हाउस पहुंचकर डाला वोट। और आज से खाने पीने की अशिया के साथ रोज़ाना इस्तेमाल में आने वाली चीज़ें हुई महंगी। और अब खबरों की तफसील। हिंदुस्तानी महकमे मौसमियात ने तेलंगाना के बाज़ अजला में शदीद बारिश की पेशकयासी की है। रियासत में आइंदा 24 घंटों के लिए येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। आदिलाबाद, कुमरम भीम, आसिफाबाद, मंचिर्याल, निर्मल, करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुल्क और भद्राद्री कोत्तागुड़म में शदीद से शदीद तरीन बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। अजला निज़ामाबाद, जगतियाल, राजन्ना, सिरिसिल्ला, खम्मम, नलगुंडा, सूर्यापेट, महबूबाबाद, वरंगल अर्बन, वरंगल रूरल और भोनगिर अजला में बाज़ मकामात पर शदीद बारिश की गई पेशकयासी की गई है। इसी तरह आइंदा 48 घंटों के दौरान हैदराबाद में हल्की ता औसत या फिर गरज और चमक के साथ बारिश की पेशकयासी की गई है। शारजा से हैदराबाद वापसी के दौरान पाकिस्तान में इमरजेंसी लैंडिंग करने वाले तैयारे के मुसाफिरीन बहिफाजत हैदराबाद पहुंच गए हैं। तफसीलात के मुताबिक इंडिगो की फ़्लाइट 16 जुलाई को शारजा से हैदराबाद के लिए रवाना हुई थी, लेकिन तकनीकी खराबी के बारे में पता चलते ही एहतियाती इक़दाम के तौर पर तैयारे की कराची एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग हुई थी, जिसके बाद मुसाफिरीन को वहाँ एक होटल में ठहराया गया और बाद अज़ां उनकी हैदराबाद वापसी हुई। ज़िले निज़ामाबाद में शदीद बारिश के नतीजे में श्री राम सागर प्रोजेक्ट की आबी सतह में बतदरीज इजाफा हो गया है, जिसके बाद उसके दरवाजे दोबारा खोलते हुए पानी को छोड़ा गया। इस वक्त प्रोजेक्ट में 48,850 क्यूसिक पानी का बहाव दर्ज किया गया है। हुक्काम ने 9 दरवाजे खोलते हुए 24,984 क्यूसिक पानी निचले इलाकों में छोड़ा। इस प्रोजेक्ट की मुकम्मल सतह 1,091 फीट है। मौजूदा तौर पर उसकी सतह अब 1,088.30 फुट तक पहुँच गई है। नारायणपेट जिला एसपी एन वेंकटेश्वरलू के अहकाम पर ऑपरेशन मुस्कान 08 टीम ने आज नारायणपेट जिले में छापे मारे और 14 बच्चा मजदूरों को आज़ाद करवाया। ऊटकुर, मकथल और धनवाड़ा मंडलों के बच्चे मजदूर होटलों, ग्रोसरी की दुकानों, ईंटों के भट्टियों और भीड़ों के चरवाहे के तौर पर काम करते हैं। उन्होंने बताया कि ऑपरेशन मुस्कान 08 टीम के जरिए कुल 14 बच्चों को आज़ाद करवाते हुए गिरफ्तार नारायणपेट DCPO ऑफिस के हवाले किया गया। एसपी ने कहा कि मजीद बच्चों को चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के सामने पेश किया जाएगा और बच्चों के वालिदैन की काउंसलिंग की जाएगी और जबरी मजदूरी करने वालों पर जुर्माने आयद किए जाएंगे। एसपी ने अवाम को मशवरा दिया कि अगर ज़िले में कहीं भी बच्चा मजदूर पाया जाए तो वो फौरी तौर पर 100 पर कॉल करके पुलिस को इसकी इत्तला दें। रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले नेल्लूर में स्कूल बस उलट गई। उस हादसे के नतीजे में 10 तलबा ज़ख्मी हो गए। ये हादसा ज़िले के चालामा चरला के करीब पीर की सुबह ड्राइवर की लापरवाही के सबब उस वक्त पेश आया जब ड्राइवर गाड़ी चलाते हुए सेल फोन पर बात कर रहा था। हादसे के वक्त बस में 20 बच्चे सवार थे। जख्मियों को इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहां वो ज़ेरे इलाज हैं। तलबा ने बताया कि बस ड्राइवर की लापरवाही के सबब ये हादसा पेश आया। ज़िले कामारेड्डी में बिजली गिरने के नतीजे में एक लड़की की मौत हो गई, जबकि उसका बाप और दूसरी बहन झुलस गए। ये हादसा बांसवाड़ा मंडल के तुमलापुर में पेश आया। श्रीनिवास नामी शख्स अपनी दोनों बेटियों के साथ खेत गया हुआ था कि अचानक बारिश शुरू हो गई, जिसके साथ ही वो तीनों बारिश से बचने के लिए एक दरख्त के नीचे ठहरे हुए थे कि बिजली गिर पड़ी, जिसकी वजह से शिवानी नामी लड़की की मौत हो गई। श्रीनिवास और उसकी दूसरी बेटी अर्चना जख्मी बताए गए हैं। उन्हें इलाज के लिए बांसवाड़ा के एरिया हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। रियासत केरला के बाद रियासत आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में मंकी पॉक्स का पहला मुश्तबा मामला सामने आया था, ताहम उसकी रिपोर्ट मनफी आई है। बताया गया है कि एक लड़की जो अपने ख़ानदान के साथ दुबई से वापस हुई थी कि जिल्द में धब्बे आ गए। उस लड़की को इलाज के लिए विजयवाड़ा के सरकारी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। उसके नमूने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी पुणे भेजे गए थे। उस लड़की का इलाज हॉस्पिटल में किया जा रहा है और उसकी सेहत पर कड़ी नज़र रखी जा रही है। उसके अरकान ख़ानदान को भी अलग थलग कर दिया गया था, ताहम रिपोर्ट मनफी आई है।
ضلع نظام آباد میں ہوئے خوفناک سڑک حادثے میں 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ حادثہ بالکنڈے کے مضافات میں کسان نگر کے پاس نیشنل ہائی وے پر اس وقت پیش آیا جب سڑک پر رکی ہوئی لاری کو کنٹینر نے ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں 2 افراد کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ مہلوکین کی فوری شناخت نہیں ہو سکی۔ پولیس مقام واقعے پر پہنچ گئی اور نعشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے متعلقہ ہاسپٹل کے مردہ خانہ منتقل کر دیا گیا۔ ہندوستان کے 15ویں صدر کے انتخاب کے لیے آج ووٹنگ ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور سابق وزیر اعظم منموہن سنگھ کے علاوہ مرکزی وزراء اور ارکان پارلیمنٹ نے پارلیمنٹ ہاؤس کمپلیکس کے پولنگ بوتھ پر اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا۔ نیشنل ڈیموکریٹک الائنس سے دروپدی مرمو اور اپوزیشن کی طرف سے یشونت سنہا صدارتی عہدے کے لیے مقابلہ کر رہے ہیں۔ اس کے لیے ملک کی مختلف ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں سے منتخب ایم پی اور ایم ایل ایز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ ووٹوں کی کل تعداد 4800 ہے۔ نتائج 21 جولائی کو آئیں گے۔ سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ جو خرابی صحت کے باعث ویل چیئر کے ذریعے پارلیمنٹ ہاؤس کمپلیکس پہنچ کر اپنے ووٹ کے حق سے استفادہ کیا۔ ملک بھر میں آج یعنی پیر سے کھانے پینے کی کئی اشیاء مہنگی ہو گئی ہیں۔ ان میں پیک شدہ اور لیبل شدہ کھانے کی اشیاء جیسے چاول، آٹا، پنیر اور دودھ دہی شامل ہیں، جن پر 5% گڈس اینڈ سروس ٹیکس GST لگے گا۔ اس طرح 5000 روپے سے زیادہ کرایہ پر لینے والے ہاسپٹل کے کمروں پر بھی GST ادا کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ 1000 روپے یومیہ سے کم کرایہ پر لینے والے ہوٹل کے کمروں پر 12% GST لگا دیا گیا ہے۔ ابھی تک اس پر کوئی ٹیکس نہیں ہے۔ اسی طرح ٹیٹرا پیک اور بینک کی طرف سے جاری کردہ چیک پر 18% GST اور اٹلس سمیت نقشوں اور چارٹس پر 12% GST لگایا جائے گا۔ کھلے طور پر فروخت ہونے والی غیر برانڈڈ مصنوعات پر GST کی چھوٹ جاری رہے گی۔ پرنٹنگ اور ڈرائنگ انک، تیز چاقو، کاغذ کاٹنے والے چاقو اور پنسل شارپنرز، LED لیمپ، ڈرائنگ اور مارکنگ مصنوعات پر ٹیکس کی شرح بڑھا کر 18% کر دی گئی ہے۔ سولار واٹر ہیٹر پر اب 12% GST لگے گا، جو پہلے 5% ٹیکس تھا۔ سڑک، پل، ریلوے، میٹرو، ویسٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ اور شمشان گھاٹ کے کام کے معاہدوں پر اب 18% GST لگے گا، جو اب تک 12% تھا۔ تاہم روف ویز اور بعض سرجیکل آلات کے سامان اور مسافروں کے ٹرانسپورٹ پر ٹیکس کی شرح کو کم کرتے ہوئے 5% کر دیا گیا ہے، پہلے یہ 12% تھا۔ ٹرک، سامان کی ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال ہونے والی گاڑیاں جن میں ایندھن کی قیمت بھی شامل ہے پر اب 12% GST لگے گا اور اس وقت 18% ہے۔ ریاست مدھیہ پردیش میں پیش آئے بھیانک سڑک حادثے میں کم از کم 13 افراد کی موت ہو گئی۔ یہ حادثہ دھار کے قریب اس وقت پیش آیا جب اندور سے پونے جانے والی مہاراشٹر روڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کی بس دریائے نرمدا میں گر پڑی۔ حادثے کے وقت بس میں 40 مسافرین سوار تھے۔ بس میں سوار 15 مسافرین کو بچا لیا گیا ہے، جبکہ دیگر کی تلاش کا کام جاری ہے۔ اموات میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ریاست اتر پردیش کے بریلی سے ایک انتہائی دردناک خبر سامنے آئی ہے۔ ضلع کے ڈنکا گاؤں میں بندروں نے باپ کے ہاتھ سے 4 ماہ کے بچے کو چھین کر اسے چھت سے پھینک دیا، جس کے نتیجے میں بچے کی موت ہو گئی۔ شاہی تھانہ علاقے کے ڈنکا میں گرمی زیادہ ہونے کی وجہ سے کل رات نردیش اپادھیائے نامی شخص اپنے شیرخوار بیٹے کو لے کر چھت پر چہل قدمی کر رہا تھا کہ اچانک بندر وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے بچے کے باپ پر حملہ کرتے ہوئے بچے کو چھین لیا اور بلندی سے پھینک دیا۔ باپ کی چیخ و پکار سن کر جب دیگر ارکان خاندان چھت پر پہنچے تو بندروں نے ان پر بھی حملہ کر دیا۔ معلوم ہوا ہے کہ نردیش کے بڑے بیٹے تنش کی عمر 7 سال ہے۔ 7 سال بعد ان کے گھر دوسرے بیٹے نے جنم لیا تھا۔ بچے کے رشتہ دار اس کا نام رکھائی کی تیاریاں کر رہے تھے کہ یہ حادثہ پیش آیا، جس کی وجہ سے ساری خوشیاں ماتم میں تبدیل ہو گئیں۔ اس حادثے کے بعد اس خاندان پر سکتہ طاری ہو گیا۔ ریاست اتر پردیش میں ہزاروں روپے برقی بل آنے پر ایک شخص احتجاج کرتے ہوئے الیکٹرک ٹاور پر چڑھ گیا۔ کاؤ شامبی مقام سے تعلق رکھنے والے اشوک کو 1 مہینے کا برقی بل 8700 روپے موصول ہوا، جس پر وہ پریشان ہو گیا اور احتجاج کرتے ہوئے ہائی وولٹیج ٹاور پر چڑھ گیا۔ اشوک وہیں نہیں رکا بلکہ وہ وہاں سے برقی وائروں پر آگے بڑھ گیا۔ خوش قسمتی کی بات یہ رہی کہ اس وقت برقی سربراہی بند تھی، جس کی وجہ سے ایک بڑا حادثہ ٹل گیا۔
امریکہ کے انڈیانا اسٹیٹ کے ایک مال میں مسلح شخص کی فائرنگ میں 3 افراد ہلاک ہو گئے جبکہ دیگر 2 زخمی ہیں۔ یہ واقعہ انڈیانا اسٹیٹ مال کے فوڈ کورٹ میں پیش آیا جس میں فائرنگ کے بعد 3 افراد ہلاک اور 2 زخمی ہو گئے۔ امریکی پولیس کا کہنا ہے کہ حملہ آور کو ایک شہری نے جوابی فائرنگ میں ہلاک کر دیا۔ یہ واقعہ گرین ووڈ پارک مال میں پیش آیا۔ گرین ووڈ پولیس ڈپارٹمنٹ کے سربراہ جم ایسن نے بتایا کہ دونوں زخمیوں کو قریبی ہاسپٹل لے جایا گیا ہے۔ فائرنگ کے پیچھے محرکات کا ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے۔ پولیس نے کہا کہ مقامی ایمرجنسی کال سینٹر کو اتوار کی رات فوڈ کورٹ میں فائرنگ کی اطلاع ملی۔ پولیس چیف جم ایسن نے بتایا کہ شوٹر کے پاس ایک لمبی رائفل اور گولہ بارود کے کئی میگزین تھے۔ امبیڈکر نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ تلنگانہ کے بعض اضلاع میں شدید بارش کی پیش قیاسی، آرنج الرٹ جاری۔ ایمرجنسی لینڈنگ، پاکستان سے حیدرآبادی مسافرین کی واپسی۔ صدارتی امیدوار کے عہدے کے لیے ووٹنگ، منموہن سنگھ نے ویل چیئر پر پارلیمنٹ ہاؤس پہنچ کر ڈالا ووٹ۔ اور آج سے کھانے پینے کی اشیاء کے ساتھ روزانہ استعمال میں آنے والی چیزیں ہوئی مہنگی۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔